میرا نام کاشف علی ہے، میں چترال کا رہنے والا ہوں یہاں پہ پشاور میں، مگر پشاوری قہوے کا جو ہے نا اس کا اپنا ایک مزہ ہے جو ہاضمے کے لیے بہتر ہے، باقی بدن میں جو گرمائش ہوتی ہے اس کے لیے بھی زبردست ہے، اور باقی آپ کوئی جیسا بھی کھانا کھائیں، خوراک کریں، جیسا بھی کچھ کریں، اس کے اوپر پشاوری قہوہ پیئے، انشاءاللہ آپ ہمیشہ تندرست رہیں گے، اس کا آپ کو کوئی افیکٹ نہیں ہوگا۔ اس لیے یہاں پہ ہم بہت زیادہ قہوہ کا ہی استعمال کرتے ہیں، اور بہت زبردست قہوہ ہے پشاور کا، اور جو بھی آئے تو پشاور اس کا قہوہ لازمی پیئے، کسا خانی کا۔ اچھا چیز ہے قہوہ، اچھا چیز ہے، ہاں یہ ہم بچپن سے یہ پیتے ہیں، ہاں ہمارا باپ ہمارا دادا سارے یہ قہوہ پیتے ہیں، صبح بھی پیتے ہیں، 10-11 بجے بھی پیتے ہیں، روٹی کے بعد بھی پیتے ہیں ہم، ہاضمے کے لیے بہت اچھا ہے، بہت اچھے ہاضمے کے لیے۔ پشاور کا قہوہ بہت مشہور ہے، اس لیے ادھر بہت پرانے دکانیں ہیں، قصہ خوانی میں قصہ خوانی کا قہوہ بہت مشہور ہے، اس میں لچی ڈالی جاتی ہے اور بہت اچھا قہوہ بناتے ہیں قصہ خوانی میں، پتی بھی ایک نمبر کا استعمال کرتے ہیں ادھر، قہوہ بہت مشہور ہے پشاور کا۔ قہوہ سے میں ہاضمے سے اور قہوہ کے گرم پانی ہے، پتی ہے، لاچی ہے وغیرہ، چینی ہے، قہوہ اچھا چیز ہے، بہت پرانا دکان ہے، 150 سال سے دکان، یہ پرانے سے دکان ہے، قصہ خوانی بازار سے قہوہ دکان ہے، قہوہ کے گرم پانی ہے، لاچی ہے، چینی ہے، پتی ڈالنے ہے، قہوے سے ہاضمے پیتے ہیں۔